اعظم نے کیفیت بخشی، جو غوث اعظم نے نعمت بخشی، جو شاہ نقشبند نے عطا کیا، جو حضرت محبوب الہی نظام الدین دہلوی نے عطا فرمایا، میرے پاس بڑا سرمایہ ہے. میں تین سلسلوں کا مرید ہوں، نقشبند شاہ نقشبند کا غلام ہوں، قادری غوث اعظم کا مرید ہوں، اور برائے راست مریدوں درمیان میں کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ واقعہ پھر سناؤں گا، یہ ہوا کیسے. اور پھر چشتی سلسلے میں محبوب الہی نظام الدین دہلوی کا مرید ہوں، درمیان میں کوئی واسطہ نہیں ہے. اور ادھر اپنے والد گرامی کتب ملت رحمت اللہ علیہ کے دست حق پرست پر بیعت ہونے کے بعد شاہ نقشبند کے ہاتھ پر بیعت ہے میری. حضرات گرامی، اتنی بیعتوں کے بعد جو چیز ملی